بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبص الشيطان اللئين الرجيم وقبيله ونفره ونفسه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں، سلام علیکم طبتم. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکات آپ پر. صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ حضور کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو ہماری 31ویں مرحلے میں داخل ہو گئی. بڑی خوشی کی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کام کو ہمارے لیے آسان کیا. آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اس مشن میں شامل ہو جائیں، اسے آگے بھیجیں، خود سنیں جس طرح سے بھی، یا ہمیں اپنے ای میلز بھیجیں تاکہ ہمارا ادارہ جو ہے وہ آپ کو یہ وقت کے ساتھ ساتھ بھیجتا رہے. آج کی گفتگو جو ہے وہ فقہ کے اندر جن کو چوتھا امام تسلیم کیا گیا ہے، امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان پہ گفتگو ہے. پیدائش آپ کی ربیع الاول کے اندر ہے، 164 ہجری میں. وصال آپ کا 12 ربیع الاول کے اندر ہے، 241 ہجری میں. ٹوٹل آپ نے اس زمین کے اوپر 77 سال 77 ایئرز زندگی پائی. میں امام احمد بن حنبل کو کیوں بیان کر رہا ہوں، وجہ یہ ہے کہ شوافے کا ذکر کرنے کے بعد، ذکر کر رہا تھا انہی کا، تو امام احمد بن حنبل جو ہیں یہ بھی شافعی بھی ہیں. وہ کس طرح کہ امام شافعی کے شاگرد ہیں، ان کے قدردانوں میں، میزبانوں میں اور شاگردوں میں یہ شامل ہیں اور امام بھی ہیں. اس لیے میں نے شوافے کے ذکر کے اندر امام کا ذکر جو ہے وہ شروع کر دیا. انہوں نے بہت کچھ سیکھا ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے، مکہ کے اندر سیکھا ہے، بغداد کے اندر سیکھا ہے، بہت عزت کرتے تھے ان کی. جب وہ بغداد تشریف لاتے تھے اکثر کوئی بھی ان کی محفل کو کم ہی یہ مس کرتے تھے. ویسے میں نے تو طے کر رکھا تھا کہ آئمہ کا ذکر سب سے آخر میں کروں گا، پہلے میں ان لوگوں کا ذکر کروں جنہیں لوگ اولیاء اور صوفیاء پکارتے ہیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان آئمہ کا مقام کیا ہوگا. تصوف کے اندر اور ولایت کے اندر کہ جن کے یہ اولیاء اور صوفیاء پیروکار ہیں. اس لیے میں نے کہا ہر غوث، ہر قطب، ہر ولی، ہر اوتاد، کسی نہ کسی چاروں اماموں میں سے کسی کا وہ پیروکار ضرور ہے. اب آپ بتائیں کہ امام احمد بن محمد بن حنبل کا مقام کیا ہوگا کہ جن کے پیروکار غوث سے اعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. آپ بتائیں کہ محمد بن ادریس شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مقام کیا ہوگا کہ جن کے پیروکار حضرت جنید بغدادی ہیں، امام جزولی ہیں، امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ. آپ مجھے بتائیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا کیا مقام ہوگا کہ جن کے پیروکار ابو الحسن شاذلی الحسنی والحسینی رحمۃ اللہ علیہ. آپ ہی بتائیں کیا مقام ہوگا امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا کہ جن کے پیروکار داتا گنج بخش علی اجمیری ہیں، خواجہ معین الدین اجمیری ہیں، قطب الدین بختیار کاکی ہیں، مجدد الفسانی ہیں، خواجہ بہاؤالدین نقشبند ہیں جن کے مرید، یعنی پیروکار ہیں جن کے فقہ کے اندر، ان لوگوں کا کیا مقام ہوگا. لیکن وجہ یہ بنی کہ انڈیا سے ہمیں ایک ای میل آیا کہ آپ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی تذکرہ ضرور کیجیے. تو میں نے پھر سوچا کہ چلیے آئمہ کا ذکر بھی جو ہے وہ کرتے چلے جاتے ہیں. تو آج چونکہ شوافے کا ذکر تھا اس لیے امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر. چوتھے فقہ کے اندر ان کو فقہ کا امام تسلیم کیا گیا، چوتھے نمبر کے اندر. آپ کا پورا نام احمد، اصل نام آپ کا احمد ہے، محمد آپ کے والد گرامی کا نام ہے، حنبل آپ کے دادا کا نام ہے. احمد بن محمد بن حنبل بن ہلال الشیبانی اشعری رحمۃ اللہ علیہ. آپ کے نام کے اندر زیادہ تر ہم جب بولتے ہیں تو امام احمد بن حنبل کہتے ہیں، معلوم ہے اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ امام احمد بن حنبل، احمد حنبل کے بیٹے، جبکہ یہ حنبل کے بیٹے نہیں ہیں، یہ محمد کے بیٹے ہیں. ان کے والد کا نام محمد ہے، محمد بیٹے ہیں حنبل کے، حنبل ان کے دادا کا نام ہے. تو جب ان کے دادا کا نام ہے تو پھر احمد بن محمد کیوں نہیں کہتے، احمد بن حنبل کیوں کہتے ہیں؟ ایک وجہ سن لیجئے، ناموں کے اندر یہ ہوتا ہے عرب میں کہ جو شجرہ نسب کے اندر جو کوئی مشہور ہوتا ہے اس کا نام لے لیتے ہیں. اب جیسے امام شافعی
اب یہ جو شافعی ہیں یہ گرینڈ فادر گرینڈ فادر ان کے ابا کے ابا کا نام ہے شافعی، وہاں کا نام امام شافعی نے اختیار کر لیا. تو اسی طرح امام احمد جو ہیں ان کے دادا کا نام حنبل ہے، وہ گورنر تھے مشہور تھے، ان کا نام امام احمد نے اختیار کر لیا. اور یہ طریقہ بھی ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ آپ کسی غزوہ میں ہیں تو آپ فرماتے ہیں کہ انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، کہ میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. حضور عبد المطلب کے بیٹے تو نہیں ہیں، حضور کے ابا کا نام تو عبداللہ ہے، عبد المطلب تو دادا ہے، لیکن چونکہ عبد المطلب سردار تھے تو آپ نے خود کو متعارف کروایا ان سے، تو باپ کا باپ بھی تو باپ ہی لگتا ہے نا، اب آپ سمجھ گئے ہوں گے. تو امام احمد بن محمد بن حنبل ہے، لیکن دادا چونکہ زیادہ مشہور تھے اس لیے امام احمد بن حنبل کے نام سے مشہور ہو گئے. یہ اصل میں حنبل ہے، اصل جو ہے ہا نون با لام ہے، لیکن لا یہ ہے کہ جب نون ساکن کے بعد با آ جاتی ہے تو وہ نون میم بن جاتی ہے، تو اس کو لکھتے تو نون ہیں پڑھتے میم ہیں، ہن بل ہے لیکن ہم بل پڑھیں گے. شیبانی بھی آپ کے نام کے ساتھ نام آتا ہے، شیبانی، یہ شیبانی جو ہے یا نسبت کی ہے، شیبان بنو شیبان اصل میں یہ قبیلہ ہے عرب کا. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بصرہ آباد کیا تھا عراق کا شہر، تو وہاں آپ نے کچھ قبائل بھیجے تھے، تو یہ جو بنو شیبان تھے نا یہ انہوں نے جا کے بصرہ کو آباد کیا تھا، وہاں کے صحراؤں میں وہاں جا کر یہ رہے تھے. تو بصرہ میں حضرت عمر کے دور کے اندر حضرت امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا خاندان آ گیا تھا، حضرت عمر کے دور کے اندر ہی بصرہ میں ہی. تو وہ بنو شیبان تھے، اس کی وجہ سے آپ کو شیبانی بھی کہا جاتا ہے. تو آپ کے اباؤ اجداد بصرہ کے اندر آئے، یہ بصرہ آج بھی بڑا مشہور ہے، عراق کا بڑا مشہور شہر ہے، یہ کویت اور ایران کے قریب ہے بالکل. 2007 کے مطابق اس کی آبادی جو ہے وہ 952,441 ہے اس کی، یعنی آپ اس سے آبادی سے پاپولیشن سے اندازہ لگا لیجئے، اور یہ بغداد کے بعد عراق کا سب سے بڑا شہر ہے. آپ کے دادا حنبل یہ سرگس کے گورنر رہے ہیں اموی دور حکومت کے اندر. تو کہتے ہیں کہ بصرہ سے یہ آپ کے دادا آپ کے بڑے یہ خراسان پھر مرو پھر بغداد، اس طریقے سے یہ ہجرت دوبارہ ہجرت پھر کی، پہلے تو بصرہ آ گیا خاندان، پھر سرگس، خراسان، خراسان میں بھی یہ رہے، مرو، پھر اس کے بعد بغداد، بغداد میں آخر میں یہ آ کر امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ پہنچ گئے. آپ کے جو والد گرامی محمد ہیں یہ خراسان میں فوج کے اندر اعلیٰ عہدے پر فائز تھے. خراسان کے اندر آپ کے والد گرامی کا 30 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا. امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش سے کچھ روز پہلے یا کچھ روز بعد. اب یہ جو خراسان میں آپ کے والد گرامی تھے یہاں سے اختلاف ہو گیا جائے پیدائش کے اندر کہ امام احمد بن حنبل کی جائے پیدائش کون سی ہے، یہاں اختلاف ہو گیا. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ آپ کے والد گرامی خراسان میں اعلیٰ عہدے پر فائز تھے آرمی کے اندر. اب عرب کے جتنے لوگ ہیں وہ یہ فورس کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل کو بغداد میں ہی پیدا کیا جائے، لیکن کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ امام احمد بن حنبل خراسان کے اندر پیدا ہوئے، خراسان میں آپ کے چاہنے والے بھی بڑے تھے، خراسان کے اندر آپ کی فقہ بھی مشہور ہوئی، خراسان کے اندر ہی آپ کے فتاوی مشہور ہوئے، تو کچھ چکر تھا خراسان کے ساتھ، کچھ چکر تھا. تو اب میں جب تحقیق کرتا ہوں تو اگر یہ کہا جائے کہ امام احمد بن حنبل جو ہیں ان کی ولادت سے کچھ روز پہلے ان کے والد گرامی جو ہیں وہ وفات پا گئے ہیں، تو پھر تو وہ خراسان کے اندر تھے، تو کچھ روز پہلے وفات پائی تو پھر تو خراسان کے اندر ہی پیدا ہوئے. اور اگر یہ کہا جائے کہ کچھ روز بعد وفات پائی تو اب یہ ہے کہ اتنی جلدی یہ یہاں کیوں آ گئے، وہ تو خراسان میں ان کی ڈیوٹی تھی، وہ چھوڑ کر ڈیوٹی بغداد میں تو نہیں آئیں گے، کیونکہ بوڑھے تو ہیں نہیں ہیں، 30 سال کے ینگ ہیں تو خراسان میں ڈیوٹی ہی تو کر رہے ہیں. تو اب یہ جھگڑا کہ وہ بغداد میں ہوئے یا خراسان کے اندر، میں یہ کہتا ہوں کہ بھائی دیکھو ٹھیک ہے مان لیتے ہیں کہ جگہ کی وجہ سے فرق پڑتا ہے. اب ایک بچہ امریکہ میں پیدا ہوا ہے،
एक बच्चा मदीना में पैदा हुआ है, एक बच्चा पाकिस्तान में पैदा हुआ है, फर्क तो पड़ेगा। लेकिन कुछ हस्तियां ऐसी होती हैं कि वो जगह के मोहताज नहीं होती, वो जहां पैदा हो जाए उनकी विलादत की वजह से वो जगह अफजल हो जाती है। हाँ, तो इसलिए इमाम अहमद बिन हंबल वो हस्ती हैं कि वो जहां पैदा होंगे वो जगह ही अफजल हो जाएगी। तो इसलिए इसमें फिक्र करने की जरूरत कोई खास नहीं है। वो खुद अरबी हैं तो अब क्यों जहां मर्जी पैदा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आपके वालिद गिरामी का जब इंतकाल हो गया खुरासान के अंदर, आप 30 साल की उम्र है, तो आपकी वालिदा फिर वहां से आपको बसरा ले आई। क्यों? इसलिए बसरा में रिश्तेदार रहते थे, तो इराक में वापस ले आई, इराक में आप तशरीफ लाए, वहां रहे, फिर वहां से बगदाद में आ गए। इमाम अहमद बिन मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, आपने इब्तदा में, अब चूंकि गुर्बत है, वालिद ग्रामी का साया तो सर से उठ गया है, इब्तदा में जितना पढ़ सकते थे पढ़ा, कुरान मजीद हिफ्ज करना है, कुरान का पढ़ना है, लेकिन बहुत स्लो स्पीड देखता हूं मैं। जब मैं कुतुब पढ़ता हूं तो इमाम अहमद बिन मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की पढ़ने के अंदर स्पीड जो है वो शुरू के 15 साल के अंदर तकरीबन बंद है। उसकी अब वजह वही हो सकती है कि हालात ठीक नहीं है, माशी हालत जो है वो बहुत इंतहाई कमजोर है। क्यों? वालिद ग्रामी जो चीज छोड़कर गए हैं पीछे, वो कपड़ा बुनने का एक कारखाना है और चंद दुकानें हैं। इन सारों का किराया मिलाकर टोटल 17 दिरहम आता है, एक दुकान का किराया 3 दिरहम आता है, और वो भी लोग कभी दुकान का किराया देते हैं, कभी किराया नहीं देते। ये आपकी माशी हालत है। अब ऐसी हालत के अंदर इतना लंबा सफर करना, सफर के अखराजात, फीसें, 15 साल तक तो वैसे ही बंद रहे, 15 साल के बाद फिर आपने पढ़ना शुरू किया। सबसे पहले आपने कुरान मजीद हिफ्ज किया, कुरान मजीद हिफ्ज करने के बाद आपने किताबत शुरू कर दी। किताबत जब शुरू की, बहुत खुशनवीस थे, बहुत खूबसूरत लिखते थे, और वैसे भी पुराने जमाने के जितने भी आइमा हैं, उलामा हैं, वो सबसे पहले लिखना सीखते थे, साथ साथ लिखना भी सीखते थे। वजह क्या है? उस दौर के अंदर जो पढ़ा जाता था वो लिखा भी जाता था, तो अगर लिखाई जो है वो बुरी होगी तो फिर वो इनकी किताबें कुतुब जो हैं वो ये लिखेंगे कैसे? तो खुशनवीस भी अच्छे लिखने वाले कातिब जबरदस्त होते थे, आप देख लीजिए जितने भी पुराने। लेकिन आज के दौर में क्या हुआ कि अब कंप्यूटर आ गया, हाथ से पेंसिल कलम सब चीजें छीन ली, अब कंप्यूटर आ गया, अब आपको वो लिखाई की वो चीजें नजर नहीं आएंगी, इंतहाई गंदी लिखाई जो है वो होती। लेकिन मैंने जब पढ़ा है तो दिन के अंदर स्कूल के अंदर भी तख्ती लिखवाई जाती थी, लेकिन अब वो तख्ती, वो सारी चीजें जो है वो छीन। तो आपने लिखना सीखा, हिफ्ज करना हिफ्ज किया, उसके बाद अब आप जो है सबसे पहले आपने फिक्र की तरफ तवज्जो दी। फिक्र के लिए आप सबसे पहले जिनके पास गए वही, कोई फिक्र का और बादशाह कौन होगा, उस्ताद कौन होगा? इमाम आजम अबू हनीफा नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द। इनके अलावा फिक्र का दरवाजा कौन खोलेगा? फिक्र के बादशाह हैं ये। तो हम्बली भी जो हैं वो फिक्र के अंदर अगर शागिर्द हैं तो इमाम आजम नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह के। आपने फिर जाकर इमाम काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह से, जो शागिर्द रशीद हैं, जो जानशीन असली जानशीन है इमाम आजम नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह के, उनसे जाके फिक्र सीखी। तो फिक्र सीखने के बाद इमाम वकील रहमतुल्लाह अलैह की कुतुब जो है वो जुबानी याद किया। जब आपने फिक्र पढ़ ली उसके बाद आप हदीस की जानिब तवज्जो दी, आपने हदीस की जानिब, और इसका आपको शौक भी बड़ा था। फिक्र का आपको इतना शौक नहीं था, सीखते थे, सीखा आपने एक इल्म के तौर पर सीखा। इमाम अहमद बिन मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का ज्यादा शौक हदीस की तरफ। अब आप फिक्र सीखने के बाद, तो फिक्र सीखने के लिए क्यों गए? इसलिए कि फिक्र और असूल फिक्र बहुत जरूरी होते हैं अहादीस से मसले को निकालने के लिए। अगर आपको अहादीस याद हैं लेकिन आपको असूल फिक्र नहीं आते, आपको फिक्र नहीं आती, तो फायदा ही कोई नहीं। क्यों? वो तो इसी तरह ही है कि जैसे आपकी दुकान के अंदर तमाम चीजें पड़ी हुई हैं लेकिन आपको इल्म नहीं है कि इस इनसे दवाई किस तरह बनाना है, या दवाइयां पड़ी हुई हैं आपके पास लेकिन आप यह नहीं जानते कि कौन सी किस मर्ज के लिए। तो आप लोगों ने अगर मसाइल को अखज करना है तो फिक्र और असूल फिक्र को पढ़ना जरूरी है। इसीलिए शवाफे, हनाबेला, इवन के मवालिक, मवालिक मालिकी की जमा है, मवालिक जो हैं
شوافعی جو ہیں اور حنابلہ جو ہیں سب کے سب جو ہیں وہ فقہ کے اندر محتاج ہیں امام اعظم نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ. اس کے اندر کوئی تعصب کرے تو الگ بات ہے, لیکن اگر حقیقت تو تسلیم کرنا پڑے گی. تو یہ فقہ سیکھنے کے بعد اب حدیث مبارکہ سیکھنے شروع کیا. سب سے پہلے آپ روانہ ہوئے حدیث سیکھنے کے لیے, بصرہ روانہ ہو گئے, بغداد سے بصرہ 186 ہجری میں. احادیث یاد کرنا آپ نے شروع کی, 300,000 حدیث جو ہے وہ امام احمد بن حنبل نے یاد کر لی, 300,000 حدیث یاد کر لی. 194 ہجری میں آپ نے بصرہ ہی میں اسعید القطان سے بھی علم آپ نے سیکھا. بصرہ کے بعد آپ حجاز کی جانب بھی آپ گئے ہیں, حجاز میں آپ نے 191 سے 194 تک جو ہے وہ قیام کیا ہے, 4 سال آپ نے قیام کیا. وہاں حجاز کے اندر بھی آپ نے حدیث اور فقہ سیکھی ہے دونوں. وہیں آپ کی ملاقات جو ہے وہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ پہلے سب سے پہلے ہوئی تھی. 4 سال آپ نے, اس کے بعد پھر بصرہ واپس آ گئے. 197 ہجری میں واسطہ سے دوبارہ حجاز گیا, مسجد خیف میں سفیان بن عیینہ سے ملاقات ہوئی. انہوں نے جب آپ کی صلاحیت کو دیکھا تو آپ کو فتویٰ دینے کی اجازت دی. یہ 197 ہجری کی بات کر رہا ہوں. تو گویا کہ آپ حجاز کے اندر بارہا گئے ہیں اور طویل قیام کیا آپ نے حجاز کے اندر اور حدیث سیکھنے کے لیے. امام یزید بن ہارون سے بھی آپ نے سیکھا. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ کا یہ کہنا ہے, جب انہوں نے مناقب لکھے ہیں, مناقب لکھے ابن جوزی کا یہ کہنا ہے کہ 414 اساتذہ سے امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے سیکھا ہے, لیکن امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ نے جب مناقب لکھے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ 280 اساتذہ سے آپ نے سیکھا ہے. آپ کے اساتذہ کے اندر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی شمار ہوتا ہے, جن سے آپ نے خاص طور پر ناسخ منسوخ یہ علم جو ہے وہ آپ نے ان سے سیکھا ہے. آدمی جب سیکھنے کے لیے نکلتا ہے آدمی کو مشکلات تو آتی, لیکن ایک بات یاد رکھیے, جب بھی کبھی علم سیکھنے کے لیے نکلے, یورپ اور امریکہ کے لوگ ادب کو بھول گئے ہیں, یہ تو نہ ٹیچر کی عزت کرتے ہیں نہ ٹولز آف نالج کی عزت کرتے ہیں, اس لیے کسی کے پاس علم نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیے, علم صرف اسی قوم کے پاس ہے جو اپنے استاد کا ادب کرتے ہیں. یہ چیز ہم دیکھتے ہیں امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. آپ حدیث سیکھنے کے لیے چلے روانہ ہوئے, آپ کے ساتھ امام یحییٰ معین رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے, دونوں کے دونوں چلے کہ حدیث جو ہے وہ سیکھیں گے. لیکن حدیث سیکھنا کہاں سے تھی, یمن جا کے مقام صنعاء میں امام عبد الرزاق یمنی سے سیکھنی تھی. تو بصرہ بغداد سے نیت کر کے چلے تھے کہ یمن میں جا کے صنعاء میں ہم وہاں جا کے حدیث سیکھیں گے, لیکن اس سے پہلے کہا کہ چلو حج کرتے چلتے ہیں. یوں کر کے پھر چلیں گے, وہاں سے روانہ ہوں گے, ایک ماہ کی مسافت طے کر کے وہاں پہنچے. وہاں جب پہنچتے ہیں تو طواف کر رہے تھے کہ امام عبد الرزاق رحمۃ اللہ علیہ نظر پڑ گئے. جب وہ دکھے تو بڑے خوش ہوئے, چلو یار ایک ماہ کا سفر کم ہو گیا, ایک ماہ کا سفر کم ہوا. تو امام یحییٰ کہنے لگے کہ حضور ہمیں آپ سے حدیث سیکھنا ہے, اگر یہاں ٹائم دے دیں تو آپ نے فرمایا کل آ جائیے گا. تو امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو جب پتا چلا تو آپ نے فرمایا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا, آپ نے ان سے ٹائم کیوں لیا, ہم نیت کر کے آئے تھے کہ ان کے در پر جائیں گے, ہم نیت کر کے آئے تھے کہ ان کے پاس جائیں گے, تو آپ نے یہاں وقت کیوں لیا. دیکھو میں نیت کر کے آیا تھا کہ استادوں کے در پہ جاؤں گا تو میں وہیں جا کے سیکھوں گا, میں اسے بےدبی سمجھتا ہوں, ایک تو میرا ثواب کم ہوگا. تو آپ باقاعدہ مقام صنعاء گئے, یمن میں گئے, وہاں جا کر امام عبد الرزاق سے رحمۃ اللہ علیہ سے آپ نے احادیث سیکھی. اس کے بعد پھر آپ واپس بغداد میں آئے, اتنا طویل سفر کیا کہ آپ کے پاؤں مبارک زخمی ہو گئے, اور پاؤں کی حالت دیکھ کر آپ نے یہ سوچ لیا کہ شاید آپ دوبارہ میں سفر نہیں کر پاؤں گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرما دی. پھر اس کے بعد پھر آپ حمص میں چلے گئے, آپ نے جید علماء سے علم سیکھا. اساتذہ کے ناموں سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شاگرد کتنا عظیم ہے, کہ جس کے استاد اتنے عظیم ہیں, کہ جن کی زیارت کرنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے پاس کچھ نہ کچھ علم ضرور ہوگا. تو اگر یہ ان کے پاس قیام انہوں نے کیا ہے تو پھر اندازہ لگائیے. قاضی ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ, سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ, امام وقی رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ, امام عبد الرزاق یمنی رحمۃ اللہ علیہ, شیخ حاسم بن ابی حازم, یہ ان کے بہت بڑے استاد ہیں.
16 साल से लेकर 20 साल तक इन्हीं से सीखते रहे हैं हदीस मुबारक, इन्हीं से हदीस मुबारक सीखे। इसी दौरान अब्दुर्रहमान बिन महदी से भी हदीस मुबारक सुनी, उमर बिन अब्दुल्ला बिन खालिद से भी हदीस मुबारक सीखी, अबू बकर बिन अय्यास से भी हदीस मुबारक सीखी। लेकिन हाफिज हासम इनके पहले उस असातिज़ा में से, ये बुखारा के रहने वाले थे, इनके वालिद गिरामी हज्जाज बिन यूसुफ के शेफ थे। तो बाप यही चाहता था कि मेरा बेटा भी जो है वो शेफ बावर्ची बने। इनको मछली पकाने के कई तरीके आते थे, लेकिन आपको शौक था कि मैं हदीस सीखूं। रागे हदीस सीखी और देखिए वक्त के फिक्र के चौथे इमाम के पहले उस्ताद बने। इसलिए इल्म जो है वो इंसान को बुलंदी अता फरमा देता। उस दौर के लोग ये नहीं देखते थे ये बावर्ची के बेटे हैं, ये फलां के बेटे हैं, नहीं, वो ये देखते थे कि इसके पास सलाहियत कितनी है। और आजकल देख लो, हम लोग इन आइमा के मानने वाले हैं और हम लोगों की जातों पर लेके रहते हैं। वो खूबियों को देखा करते थे, और वही कौम तरक्की करती है जो खूबियों को देखती है। जिसमें ज्यादा खूबी है वो अल्लाह की बारगाह में ज्यादा करीब होता है, वरना इंसान की पैदाइश में और इंसान की मौत की आखिरी जगह में कोई किसी में फर्क नहीं है, खा वो बहुत बड़ा है या वो बहुत छोटा है। 15 साल से लेकर 40 साल तक, यानी 179 हिजरी से लेकर 204 हिजरी तक इल्म ही हासिल करते रहे। और आपकी उम्र 40 साल हुई तो आपको बड़े बड़े उलमा ने फतवा की सनद दे दी। अब आपने बगदाद में तदरीस का सिलसिला शुरू कर दिया 40 साल के। 40 साल इल्म तो बहुत लोग हासिल करते हैं, आपको बड़े नजर आएंगे तो मदरसे से जब तुलबा निकलते हैं कितना इल्म होता है उनके पास, कितना इल्म होता है। लेकिन देखना यह होता है कि इल्म अमल में आया कि नहीं आया। अगर वो पढ़ा हुआ इल्म अमल में आ जाए तो फिर तो आदमी ने इल्म पढ़ा है। अब अगर इन्नल्लाह मा साबिरीन पढ़ने के बाद सबर ही नहीं आया, आमन बिल्लाह पढ़ने के बाद, युमिनून बिल गैब पढ़ने के बाद, आमन रसूल पढ़ने के बाद, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल पढ़ने के बाद, वअलल्लाह फलयतवक्कल मुमिनून पढ़ने के बाद, दूसरों की गीबत ना करो पढ़ने के बाद, ये चीजें पढ़ने के बाद अगर फिर भी अंदर हैं तो वो आम लोगों की तरह ही है वो मौलवी भी। तो इल्म जब आदमी पढ़ ले तो उसको अमल में आना जरूरी, इसके लिए तसव्वुफ में जाना पड़ता है। तो तमाम आइम्मा कराम वक्त के बेहतरीन सूफी थे, जबरदस्त सूफी थे, तसव्वुफ के माहिर थे। जिस तरह वो फिक्र में माहिर हैं इसी तरह वो तसव्वुफ में भी माहिर थे। अब इमाम अहमद बिन हंबल 40 साल जब पढ़ चुके तो अब आपने शादी की, 2 बीवियां आपकी और 1 लौंडी। अल्लाह ताला ने आपको 9 बच्चे अता किए जिनमें से 2 बेटे, और आपकी जब भी बेटी पैदा होती तो आप यही कहते मुबारक, अंबिया ज्यादातर बेटियों के ही बाप थे। 2 बेटे अल्लाह ने आपको दिए, एक अब्दुल्ला बिन अहमद और दूसरा सालेह बिन अहमद। यह बड़ा बेटा आपका अब्दुल्ला बिन अहमद जो है ये इस्फहान के जज रहे, वहां जज लगे। ये इलाका तहरान के साउथ में है, 340 किलोमीटर दूर है तकरीबन। 16 लाख आबादी है इसकी, ईरान का तीसरा बड़ा शहर है ये इस्फहान। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह की गुजर बसर देख लीजिए, कितनी, 2 बीवी है, 1 लौंडी, 9 बच्चे आपके। अब गुजर बसर कैसे होती है, माशी क्या तरीका है आपका, तसव्वुफ। अब देखिए तसव्वुफ, हम उलमा को मौलवियों को समझते हैं कि शायद वो सूफी है ही नहीं है। देखिए गुजर बसर, मैंने आपको बताया कि सिर्फ एक कारखाना कपड़ा बुनने का छोड़ के गए थे और चंद दुकानें थी, उन दुकानों का टोटल मिलाकर किराया जो आता था वो 17 दिरहम था। अब 17 दिरहम के अंदर इतनी फैमिली को पालना आसान है? और सुन लीजिए किराए का क्या आलम होता है। एक मरतबा आपकी कैंची जो है वो पानी में गिर गई, गहरे पानी में गिर गई, कैंची को तलाश करने लगे, आपको मिल नहीं रही, तो आपका दुकानदार जो दुकान पे रहता था किराएदार वो आया, कह लगा मैं तलाश कर देता हूं, वो नीचे उतर गया कैंची को लेकर आ गया। आपने फरमाया ओ भाई तुम कितने माह का किराया तुमने नहीं दिया, बोला जी 3 माह हो गए। तो आप फरमा लगे अच्छा चल जा, तूने मुझे कैंची ढूंढ के दी, मैंने तुझे 3 माह का किराया माफ किया। लो पहले मिलता ही 3 दिरहम है किराया, तो कितना बना, 9 दिरहम, तो वो भी माफ कर दिया। तो आप अब खुद सोचिए कि टोटल 17 आते हैं दिरहम, 17-20 लगा लीजिए, तो अब खर्चा कैसे चलेगा। अब और दूसरी बात आपको तवारीख की कुतुब में मिलेंगी
आपकी सीरत में यह मिलेगी कि इमाम अहमद बिन मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का यह तरीका रहा है और रसूल रहा है। आपने ना तो किसी शहजादे से, ना किसी अमीर से, ना फुकाहा किसी से, बादशाहों से, खलीफा से, इवन के आपने अपने दोस्तों से भी कभी तोहफा कबूल नहीं किया। यह आपकी एहतियात थी, इसका मतलब यह नहीं है, यह आपकी एहतियात थी, किसी का भी तोहफा आप कबूल नहीं करते थे। तो फिर क्या हुआ, अब मजबूरन आपको मजदूरी करनी पड़ती थी घर का खर्चा चलाने के लिए। अब खुद सोचो यार, 40 साल के वो हैं, अब मजदूरी करने के लिए निकलते कि बच्चों को रोटी, रोटी बच्चों को देनी है, मजदूरी करते, जितना एक दिन का खर्चा होता कमा के ला के दे देते, उसके बाद फिर मसरूफ हो जाते पढ़ाने में। और कभी कभी तो ऐसा होता कि मजदूरी मिलती ही नहीं है, कोई भी काम मिल जाता आप मजदूरी का कर लेते, और कभी कभी ऐसा होता कि आपको काम मिल ही नहीं रहा, काम नहीं मिला तो फिर मालूम है क्या करते, दूर दराज जगहों में जब फसल पक जाती तो वो जो मालिक होते थे वो कुछ छोड़ जाते थे गरीबों के लिए और कुछ गिरापड़ा छोड़ जाते थे, तो आप उनसे पूछते क्या मैं ये उठा लूं, वो इजाजत देते हाँ ये हमारी मलकियत है आप उठा सकते हो। तो इमाम अहमद बिन हम्बल अपने बच्चों का खर्चा पूरा करने के लिए वहां से उठा के लाते। इनसे बड़ा सूफी कौन होगा यार, घर का खर्चा चलाए, और बादशाह हजारों हजारों दिनार देते लेकिन कबूल नहीं करते आप, क्यों? कि जब इनका कबूल करेंगे तो फिर ये अपनी बात मनवाए। इबादत, आपके बड़े साहबजादा ये कहते हैं, इबादत अल्लाह अकबर जल्ला शान। ये इस्फहान के काजी कहते हैं कि मेरे अब्बा 300 रकात जो पढ़ा करते थे जब आपकी उम्र अब 40 के बाद 70 से पहले 300 रकात पढ़ा करते थे। अब होता यह है कि जब कभी किताबों के अंदर पुरानी किताबों में लिखा जाता है तो उसका नुक्ते जीरो जो होता था ऐसे करके डाल देते थे, तो ऐसे जब डलता था कहीं स्याही गिर जाती तो डिजिट के बाद जो जीरो होता है ना वहां बड़ी प्रॉब्लम पड़ती है। 100 है तो 1000 कभी बन जाता है, 3 है तो कभी 3000 बन जाता है, 300 है तो 3000 बन जाता है। 300 रकात जो है वो आप पढ़ा करते थे नफिल की, और फिर जब आपकी उम्र 70 साल हो गई तो आपने उनको 100 कर दिया। 5 हज आपने पैदल किए, ये इबादत का अंदाजा लगाई, 3 पैदल हैं 2 सवारी के ऊपर, 5 हज आपने टोटल किए। आप इशा की नमाज के बाद सोते, दरमियान रात जागते और फिर नवाफिल अदा करते, ये आपका सिलसिला बाद में था 70 के बाद, पहले आप तकरीबन इबादत में भी लगे रहते और पढ़ते भी रहते। रोजा सोमवार को रोजा रखते, जुमेरात को रोजा रखते, 13, 14, 15 हर महीने की चांद की तारीख जो है इस पर रोजा रखते, ये लाजमी थे आपके रोजे, और रोजा इफ्तार करते। तो आपके बड़े बेटे अब्दुल्ला बयान करते हैं, कहते हैं कि मेरे अब्बा सूखी रोटी होती मर्तबान में डाल देते, मर्तबान में जब डालते तो ऊपर से पानी डाल देते, पानी डालते वो सूखी रोटी थोड़ी सी गीली हो जाती, गीली होने के बाद उसको निकालते, निकाल के सिरके के साथ खा लेते या नमक के साथ खा। यार किताबों वाले क्यों फर्क करते हैं उलामा में और सूफिया में? इमाम अहमद बिन मोहम्मद बिन हम्बल रहमतुल्लाह से बड़ा सूफी कौन होगा यार? तो सिरके के साथ या नमक के साथ उस रोटी को खा ले। और असातिज़ा का अदब इंतहा दर्जे का, अगर असातिज़ा का अदब नहीं है तो इल्म नहीं आता। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह जब कभी बगदाद में शरीफ लाते आप उनके सामने दोजानों बैठे रहते, और जब उठ के जाने लगते तो आप उनके खच्चर के साथ साथ पैदल चलते थे। अदब कम का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम आज के दौर के अंदर तो पता नहीं इमाम अहमद बिन हम्बल के पैरोकार क्या सोचते हो इसे, लेकिन उन्हें चाहिए कि अपने इमाम की इस सुन्नत को तो देखें। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के पास 3 हुजूर के मुए मुबारक थे, 3। जब कभी आप बीमार होते उन मुए मुबारक को लेकर पानी में डुबोते, डिब्बों के पानी पी जाते, अल्लाह आपको शिफा अता फरमाता। क्यों? इसलिए कि यह सहाबियात की सुन्नत है और सहाबा की सुन्नत है। और फिर आप उनको चूमते और आंखों से लगाते। जब आप दुनिया से जाने लगे तो आपने यह कहा कि देखो मेरी वसीयत यह है, 2 मुए मुबारक, 1 मेरी सांख पे रख देना और इसी 1 ही सांख पे रख देना, और 1 मुए मुबारक मेरा मुंह खोल के मेरी जुबान के ऊपर रख देना, और बस 3 मुए मुबारक मेरे साथ जाएंगे। अल्लाह अकबर जल्ला शान। यह अदब है तसव्वुफ और इमाम अहमद बिन हम्बल अल्लाह अकबर जल्ला शान। आलिम बा अमल होगा तो सूफी जरूर होगा, यह बात याद रखिए।
کیونکہ تصوف یہی ہے علم پر عمل کرنا، یہی تصوف ہے. تصوف نام ہے شریعت کی پیروی کا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن کے پیروکار غوث اعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہوں وہ صوفی نہ ہوں؟ امام شافعی خود جو خود اوتاد کے مرتبے پر ہیں وہ آپ کی تعریف کرتے ہیں کہ میں نے امام احمد بن محمد بن حنبل سے بڑھ کر کوئی متقی، پارسا، فقیہ اور محدث نہیں دیکھا. امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ صوفیاء سے بہت پیار کرتے تھے. آپ کے دور کے اندر جو مشہور صوفی ہیں بشر بن بشر الحافی رحمۃ اللہ علیہ اور ذنون مصری رحمۃ اللہ علیہ، دونوں کی بڑی عزت کرتے، اور سب سے زیادہ محبت آپ کی بشر حافظ سے تھی. آپ اپنے بیٹے کو کہا کرتے تھے بیٹے جاؤ ان کی محفل میں بیٹھا کرو. اللہ اکبر جل شان. بشر حافی نے فرمایا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فقہ اور تصوف کتاب کے اندر یہ لکھا ہے کہ بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ دنیا سے خالص سونے کی طرح گئے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے شناسائی تو آپ کی 187 ہجری سے تھی، تب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی عمر جو ہے وہ 23 سال. پھر یہ سلسلہ جاری رہا، پھر یہ سلسلہ جاری رہا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوا کہ امام احمد، ان کو پتا تو تھا آپ کے معاشی حالات کیا ہیں اور گزر بسر کیسے ہوتی ہے آپ کی، آپ کو معلوم ہوا کہ یہ یمن جا رہے ہیں عبد الرزاق بن حمام سے حدیث پڑھنے کے لیے اور پیسے ان کے پاس ہیں نہیں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ نے اپنا اثر رسوخ استعمال کرتے ہوئے آپ نے ان کو یمن کا قاضی لگوا دیا کہ جب یہ وہاں پہنچے تو قاضی لگے رہے اور خرچہ جو ہے وہ ملتا رہے گا، تو اس سے حدیث بھی سنتے رہیں گے، علم بھی پڑھ لیں گے اور پاکٹ منی چلتی رہے گی. آپ کو جب یہ کہا امام شافعی رحمۃ اللہ نے کہ میں آپ کو یمن کا قاضی لگوا دیتا ہوں، انہوں نے کہا مجھے نہیں لگنا. آپ نے سمجھا شاید میری وجہ سے کہہ رہے ہیں، تو آپ نے گورنمنٹ کی طرف سے کہلوایا کہ آپ کو وہاں کا قاضی لگا دیتے ہیں، آپ پڑھتے بھی رہیے گا اور قضا بھی جج بھی رہیے گا، فیصلے کرتے رہیے گا. جب دوسری مرتبہ یہ بات آپ تک پہنچی تو امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے امام شافعی رحمۃ اللہ سے کہا ابو عبداللہ سنو، غور سے سنو، اب آئندہ اگر فورس کیا کہ میں وہاں کا قاضی لگ جاؤں تو سنو میں زندگی بھر آپ سے بات نہیں کروں گا. اللہ اکبر. امام شافعی سمجھ، امام احمد بن محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا نام ویسے تو فقہ کے چوتھے امام میں شمار کیا جاتا ہے، چار اماموں میں چوتھے نمبر پر، لیکن کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ آپ فقیہ نہیں تھے، آپ محدث تھے، کیونکہ آپ نے زیادہ تر حدیث کو جمع کرنے میں لگایا اور آپ نے اپنی زندگی کے اندر فقہ کو عروج نہیں دیا. یہ ان کا موقف ہے. ان لوگوں کے اندر ابن جریر طبری، اختلاف الفقہا کے اندر امام احمد کا ذکر ہی نہیں کیا انہوں نے. کیوں؟ وہ کہتے تھے کہ یہ محدث ہیں، فقیہ ہے ہی نہیں. ایسے بہت سے رائٹر ہیں کہ جنہوں نے فقہا کا تذکرہ کیا، فقیہی مسائل کو بیان کیا، لیکن امام احمد بن حنبل کا ذکر ہی نہیں کیا. اسی طرح قتیبہ نے اپنی کتاب المعارف میں فقہا کا تذکرہ کیا لیکن آپ کا تذکرہ نہیں کیا. احسن التقاسیم کے اندر تذکرہ ہے دوسروں کا لیکن آپ کا ذکر نہیں ہے. اسی طرح قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں محدث شمار کیا ہے، فقیہ نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ لوگ فقہ کو جب دیکھتے ہیں تو کسی کو تو امام اعظم، امام شافعی اور امام مالک کے تناظر میں، ان کے تناظر میں دیکھتے ہیں. تو اگر ویسے دیکھا جائے تو واقعی ان کا کام تھوڑا سا ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے. ان کی طرح فقہ پہ انہوں نے کام نہیں کیا، یہ تو ہر ایک کو تسلیم کرنا پڑے گا. ظاہری زندگی کے اندر کوئی مسئلہ پوچھتا تو آپ حدیث کو نکالتے تھے، حدیث پڑھ کر سنا دیتے. یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ کا یہ مسئلہ ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر، کہ جو نماز چھوڑتا وہ کافر ہو جاتا ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ نے پوچھا جب وہ کافر ہو جاتا تو مسلمان کیسے ہوگا، کیا لگے نماز پڑھ کے؟ تو آپ نے کہا جب وہ کافر ہو گیا تو کافر کی نماز تو صحیح ہوتی نہیں ہے، تو چپ ہو گیا. تو آپ صرف حدیث پڑھ دیتے تھے، اس کے ظاہری معنی لیتے تھے، آگے نہیں جاتے تھے. یا صحابہ کا کوئی مسئلہ ہوتا تو وہ بیان کر دیتے تھے. بارہا ایسا آپ کی لائف کے اندر ہوا کہ آپ نے فقہی مسئلہ بیان کیا، کسی نے آ کر پوچھا تو آپ نے انکار کر دیا یا اس سے رجوع کر لیا. آپ بس حدیث کے اوپر جو ہے وہ زور دیتے تھے. یہ میں نے بہت پڑھنے کے بعد، کوئی 400 صفحات پڑھنے کے بعد آپ کو یہ بات میں بتا رہا ہوں. اگر آپ تحقیق کرنا چاہیں تو پھر آپ بہت سی کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں.
اللہ تعالیٰ نے آپ کو شہرت جو ہے دوران تعلیم ہی دے دی تھی، لوگ آپ کو جانتے تھے، جہاں آپ جاتے آپ کی علم کا شہرہ تھا، 300,000 حدیث آپ کو زبانی یاد تھی۔ آپ نے بغداد میں جب تدریس شروع کی تو چاروں طرف سے لوگ آپ کے پاس آنے لگے، جگہ کم پڑ گئی تو جامع مسجد کے اندر آپ نے تدریس شروع کر دی، آپ پڑھایا کرتے تھے، آپ کے حلقے کے اندر ہزاروں کی تعداد ہو گئی۔ 500 تو صرف اس کے اندر وہ لوگ تھے کہ جو دوات لے کر بیٹھتے تھے، اور یہ بڑی بات ہوتی تھی، یہ جو دوات لے کر بیٹھتے تھے یہ پکے شاگرد ہوتے تھے۔ ویسے تو اجازت ہوتی تھی کہ سننے والے بھی آ جاتے تھے، ویسے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ آ جاتے تھے، لیکن جس کے پاس قلم اور دوات ہوتی تھی وہ یہ سمجھا جاتا یہ پکا اس مدرسے کا حلقے کا شاگرد ہے۔ تو 500 وہ تھے جو حدیث بیٹھ کر لکھا کرتے، اور آپ دو کلاسیں لگایا کرتے تھے امام احمد بن حنبل، ایک کلاس گھر کے اندر لگتی تھی۔ اس کے اندر وہ ہوتے تھے جو دور دراز سے خاص شاگرد ہیں، جن میں آپ کے بیٹا ہیں بڑا اور آپ کے چھوٹے صاحبزادے اور جو ہیں وہ خاص جو شاگرد ہوتے تھے جن کو سارا پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری کلاس جو لگتی تھی وہ جامع مسجد کے اندر لگتی تھی، اور وہ کلاس آپ عصر کے بعد لگایا کرتے تھے۔ اس کے اندر شاگردوں کو بھی اجازت ہوتی، عوام بھی آتی تھی، عام لوگ جو ہیں سب کے سب اس کے اندر شامل ہوتے تھے۔ تو اس کے اندر آپ حدیث بیان کیا کرتے تھے، جو مسائل برننگ کوسچنز ہوتے تھے جس کا لوگوں کے، جیسے کتاب الایمان آپ کے آپ پاس رکھتے تھے، اشربا، اس طرح کے مسائل جو بھی چل رہے ہوتے تھے وہ آپ ساتھ لے جاتے، پھر اس کے اوپر گفتگو ہوتی۔ آپ کا طریقہ کیا تھا، جب آپ پڑھاتے تھے تو پڑھاتے ہوئے آپ دیکھ کر پڑھاتے تھے، زبانی نہیں پڑھاتے تھے، حدیث کی آپ املا کرواتے تھے، لیکن کسی کو جب بھی لکھواتے تو آپ کتاب سامنے کھول لیتے، جتنا آپ نے پڑھا تھا کہیں سے وہ سب کا سب آپ لکھتے جاتے تھے، لکھ کے آپ کے پاس وہ سب موجود تھا، جب آپ پڑھانے لگتے تو اس کو سامنے رکھ لیتے۔ اتنی احتیاط کرتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ میں حدیث بیان کرنے لگوں تو کوئی لفظ نہ ہو تو میں ڈال دوں، کوئی ہو تو میں نہ ڈال پاؤں، سامنے۔ اور شاگردوں کو بھی یہ حکم تھا، آرڈر تھا کہ تم بھی جب بیان کرو گے تو سنو، تم بھی جب بیان کرو گے تو تمہیں بھی دیکھ کر بیان کرنا ہے۔ یہ ایک خاص چیز تھی۔ کیا اسی لیے امام علی المدینی وہ جب پڑھانے لگے، آپ کے بہت بڑے شاگرد ہیں، تو کہا کرتے تھے میرے سردار امام احمد نے فرمایا کہ دیکھ کر حدیث جو ہے وہ بیان کرو۔ اور یہ خاص طور پر آپ کے حلقہ کے اندر یہ حکم تھا کہ کوئی میری حدیث کے ساتھ فتویٰ نہ لکھے۔ یہ جو چیزیں ہیں نا، اس لیے لوگوں نے آپ کو فقیہ شمار نہیں کیا، کوئی فتویٰ نہیں لکھے۔ ہاں فتویٰ دیتے تھے، یہ حدیث کے ساتھ کوئی لکھے نہیں، حدیث صرف حدیث لکھو۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال میں باقاعدہ تبلیغ شروع کی، ویسے تو اچھی اچھی باتیں تو آپ بتاتے رہتے تھے لیکن باقاعدہ آپ نے 40 سال میں، تو یہی اس سنت پر بھی عمل کیا۔ امام کب کے 300,000 حدیثوں کو یاد کر چکے تھے، کب کی صلاحیت آپ کے اندر پیدا ہو چکی تھی، لیکن جب 40 سال کے ہوئے تو نبی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے تدریس کو شروع کیا۔ حدیث پر حت المکان کوشش کرتے کہ حدیث پر عمل ہو، میں اٹھوں نہ حدیث۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ نے پچھنے لگوائے، پچھنے وہ کٹ لگواتے ہیں نا خون نکلوا، تو آپ نے ابو طیبہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1 دینار دیا تھا، تو آپ بھی اسی طرح کرتے، جب پچھنے لگواتے تو حجام کو 1 دینار دیتے۔ آپ کو لونڈی کی ضرورت نہیں تھی، جب آپ نے 2 نکاح کیے ہیں تو اب لونڈی کیوں رکھنی، صرف اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھی، حدیث کے اوپر عمل ہو جائے۔ یہ مختصر سی میں نے آپ کو سیرت ان کی بتلائی۔ اصل جس چیز نے آپ کو مشہور کیا اور آپ کی ثابت قدمی جو ہے وہ ہے مسئلہ خلق قرآن۔ یہ مسئلہ ہے کیا؟ اصل میں خلق قرآن کا مطلب یہ ہے کہ آواز یہ اٹھائی گئی، دعویٰ یہ کیا گیا کہ قرآن جو ہے وہ مخلوق ہے، جس طرح چاند، ستارے، سورج، انسان، جن مخلوق ہیں، ویسے ہی قرآن بھی مخلوق ہے، کریشن ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر قرآن کو مخلوق نہ مانا جائے تو قرآن قدیم ہوگا، اگر یہ قدیم ہے تو پھر 2 قدیم ہو جائیں گے، اللہ قدیم اور قرآن قدیم، دونوں جب قدیم ہوں گے تو پھر یہ شرک ہو جائے گا۔ تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ اکثر ملائی جاتی ہیں آپس میں، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، کافر بنانے کے لیے، قتل کرنے کے لیے، فرقہ ورائیت کے لیے، ایسی چیزیں کہ جو سننے میں لگتی ہیں کہ سچی ہیں لیکن ہوتی نہیں سچی۔ وہ یہ کمال آپ نے دیکھنا ہو تو آپ کبھی عدالت میں جائیں، عدالت میں جب 2 وکیل آپس میں دلائل دے رہے ہوتے ہیں تو وکیل ایسے دلائل دیتا ہے کہ سننے میں سچے لگتے ہیں اور قاتل چھوٹ جاتا ہے،
جبکہ وہ دلائل سچے نہیں ہوتے، وہ لفظوں کا ہیر پھیر ہوتا ہے، یہی چکر ہے۔ اب یہ کہا گیا کہ یہ شرک ہو جائے گا، اگلا سننے والا کہا واقعی بھائی اللہ بھی قدیم، قدامی قرآن بھی قدیم، تو یہ تو واقعی شرک ہو جائے گا، اور پھر اس کے اوپر دلائل یک طرفہ ڈھونڈے جاتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ باطل ہمیشہ دلائل ڈھونڈے گا، یک طرفہ ڈھونڈے گا، وہ سارے کو بیان نہیں کرے گا، یک طرفہ۔ اب اس کے لیے دلائل ڈھونڈے گے۔ کہا گیا اللہ قرآن میں کہتا ہے انا جعلناہ قرآنا عربیا، ہم نے قرآن کو عربی بنایا، ٹھیک ہے؟ تو اب جب بنایا مطلب ہے کہ خالقہ، اچھا خود ہی جالا کا معنی، جعلناہ کا معنی خالقہ کر لیا خود ہی، جبکہ پورے قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے لیے پورے قرآن کے اندر خالقہ کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا، جس کے لیے جعلا کا لفظ استعمال کیا اس کے لیے کہیں نہ کہیں خالقہ استعمال کر دیا، جیسے انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو انی خالقم بشر من طین، خالقہ لفظ استعمال کر دی۔ لیکن قرآن مجید کا جب کہا انا جعلناہ قرآنا عربیا، تو اس کے لیے خلقنا کا ترجمہ لفظ استعمال نہیں کیا۔ وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا من الماء کل شیء حی، تو کیسے کہتے ہیں کہ جیسے یہ جعلنا جعلنا ہے، اسی طرح قرآن کے ساتھ بھی جعلنا ہے، تو یہ بھی مخلوق وہ بھی مخلوق۔ اور ایک اور وجہ یہ تھی کہ عیسائی یہ کہا کرتے تھے اور پوچھتے تھے کہ بھائی تمہارے قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا لکھا ہے، تو کہا کرتے کلمۃ اللہ، تو کہتے اچھا تو یہ کلمۃ اللہ ہے نا، تو اللہ کا کلام جو ہے وہ قدیم ہے، تو عیسیٰ جو ہے یہ بھی قدیم ہے، تو اللہ کا بیٹا ہوا، گاڈ ہوا، لارڈ ہوا۔ تو اب مسلمانوں نے بجائے اس کے کہ اس کے دلائل لیتے کہ بھائی جب کلمۃ اللہ کہا ہے تو ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ وہ حضرت مریم بھی کھاتی ہیں، حضرت عیسیٰ بھی کھاتے ہیں، یہ بھی تو قرآن کے اندر ہے۔ تو وہ بجائے اس کے کہ تشریح کرتے اور ان کو سمجھاتے بتلاتے، خود اپنے اوپر جو ہے نا وہ تاری کر لی چیز اور خود پیچھے ہٹنے لگ گئے، جی قرآن مجید کو جو ہے نا وہ مخلوق بولو، اور یہ اکثر مسلمانوں کا وتیرہ رہا ہے۔ چارلس ڈارون کا نظریہ جب چلا تھا نا، تو مسلمانوں نے قرآن مجید کی تشریح بھی وہی کرنے لگ پڑے تھے کہ انسان بندر کی ہی اولاد ہے۔ ہاں تو یہ بجائے اس کے کہ یہ کہیں کہ ابھی سائنس نے ترقی نہیں کی، قرآن تک یہ نہیں پہنچے، یہ اپنے قرآن کو لے جائیں گے، اس قرآن کو وہاں ڈال دیں گے اس کی تفسیر کے اندر۔ اور آج دیکھ لیجئے 100 سال کے بعد وہی چارلس ڈارون کا نظریہ جو ایولیوشن تھیوری تھی، اس کو امریکہ کے سکولوں میں غلط قرار دے دیا گیا، لو اب کیا کریں گے۔ تو یہی حال اس دور میں بھی ہوا۔ سب سے پہلے جس نے یہ کہا کہ قرآن مخلوق ہے وہ کون تھا؟ جات۔ یہ ایک ایرانی نژاد شخص تھا جس نے سب سے پہلے یہ دعویٰ کیا کہ قرآن مخلوق ہے، یہ اس نے آواز اٹھائی۔ تو عہد اموی کا ایک گورنر تھا کوفہ میں، خالد بن عبداللہ، اس نے عید الاضحیٰ کے خطبے کے اندر کہا کہ تم جاؤ اپنے جانور ذبح کرو، آج میں ایک بندہ ذبح کروں گا، میں آج ایک بندے کی قربانی دوں گا۔ تو اس نے اس کو ذبح کیا تھا، اس نے سب سے پہلے کہا تھا کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے۔ اس کے بعد اس کے شاگرد ابن صفوان نے جو ہے وہ اسے پھیلایا کہ اللہ تعالیٰ بات چیت نہیں کر سکتا، قرآن قدیم نہیں ہے مخلوق ہے، اس کو بھی قتل کر دیا گیا۔ پھر اس کے ایک شاگرد نے مصر میں نعرہ لگایا، بشر بن غیاث المریسی نے، یہ گرفتار ہو گیا لیکن قید سے بھاگ گیا۔ یہ تھی ابتدا کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے، میں نے آپ کو ہسٹری میں ابتدا بتا دی، لیکن انڈر گراؤنڈ یہ چیز چلتی رہی، یہ چلی کہاں سے؟ اب مجھے نہیں معلوم کہ اس کے پیچھے اخلاص تھا، نیت ٹھیک تھی، یا اس کے پیچھے کوئی اور تھے، لیکن اثرات جو ہیں وہ بہت گندے تھے، اور یہ کوئی مسئلہ اتنا ضروری نہیں تھا کہ جس کو اتنے بڑے پیمانے پر اٹھایا جاتا، یہ اتنا ضروری نہیں تھا۔ اب یہ پھیلا کب؟ دیکھیے باطل فرقہ جب اٹھے گا اس کی پہلے یہ کوشش ہوگی کہ میں بادشاہ کو پکڑوں، بادشاہ کی حمایت کے بغیر باطل فرقہ کبھی پنپ نہیں سکتا، تو اس لیے باطل لوگوں کی سب سے پہلے حت المکان کوشش ہوتی ہے، اولی ترجیح یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ہاتھ میں کسی جگہ کا، کسی ملک کا، کسی علاقے کا بادشاہ اور بڑا بندہ آ جائے، وہ پھر اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی حربہ کر کے اس کو ضرور قبضے میں کریں گے۔ ہارون الرشید تک تو یہ بات چلتی رہی لیکن دبے طریقے سے، مامون الرشید کی جب حکومت آئی تو مامون کے دربار کے اندر تمام کے تمام ایرانی تھے، فارس کا اس کے اوپر اثر و رسوخ تھا، دربار کے اندر ہر شعبے کے اندر یہ، تو یہ جو غیاث تھا نا، یہ مصری، یہ تیسرے نمبر پہ جو قید سے بھاگ گیا تھا، یہ مامون کے دربار میں پہنچ گیا۔ مامون الرشید کے دربار میں جب پہنچا اپنے ایرانی اثر و رسوخ کی وجہ سے، جب وہاں یہ پہنچ گیا تو وہاں اس کو پھر مل گیا اصحاب عدل و توحید کا بانی، یہ ان کی جماعت کا نام تھا، اس کا بانی کون تھا؟ احمد بن ابی داؤد معتزلی،
یہ اور یہ دونوں نے مل کر مامون الرشید کے کان بھرنے شروع کر دیا۔ مامون الرشید کا اتنا نالج نہیں تھا، اس کو توحید کی آڑ میں رکھ کر اس شخص کو گمراہ کر دیا انہوں نے۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی کبھی مسلمان مسلمانوں کو گمراہ کرے گا تو توحید کی آڑ لے گا۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ شیطان نے بھی توحید کی آڑ لے کر نبی کی توہین کی تھی، اور یہ توحید کی آڑ لے کر پھر گمراہ کیا جاتا ہے۔ تو تب بھی یہی ہوا کہ سب سے پہلے جماعت بنائے گی، جماعت کا نام تھا اصحاب، اصحاب عدل و توحید، عدل توحید، یہ یعنی عدل اور توحید کے اصحاب، یہ جماعت تھی۔ اور اس کا بانی کون تھا؟ اس کا بانی جو ہے وہ احمد بن ابی داؤد معتزلی۔ مامون الرشید کے جب کان بھر دیے گئے تو مامون الرشید کو یہ بتایا گیا کہ دیکھیے قرآن مجید جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے یہ بول نہیں سکتا، ہاں ہاں وہ یہ کرتا ہے کہ وہ حکم دیتا ہے تو گویائی پیدا کر دیتا ہے، وہ اس نے حکم دیا تو قرآن لوہے محفوظ پہ پیدا ہو گیا، اس نے حکم دیا تو قرآن جبریل علیہ السلام کی زبان پہ پیدا ہو چل پڑا، اس نے حکم دیا تو یہ قرآن جو ہے یہ مخلوق ہے، اگر مخلوق نہیں مانو گے تو پھر یہ بھی قدیم ہو جائے گا، تو جب دو قدیم ہو جائیں گے تو توحید اڑ جائے گی۔ محمود رشید کہنے لگے نہ توحید خراب نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سب کچھ معاف کر دیتا ہے، شرک معاف نہیں کرتا۔ تو وہ یہ نہیں سمجھا کہ ان دونوں کے پیچھے خباثت کیا ہے۔ تو جب مامون الرشید نے اسے تسلیم کر لیا تو مامون الرشید نے کیا کیا، تمام فقہا علماء کو بغداد میں بلا لیا۔ جب فقہا علماء کو بلایا تو بلا کر مناظرے شروع ہو گئے۔ مناظرے جب شروع ہوئے تو مامون الرشید کے ابتدائی دور تک جب تک وہ بغداد میں تھا صرف مناظرے ہی ہوتے تھے، یہ معتزلی بیٹھا رہتا تھا، فقہا اہل سنت و جماعت آتے تھے تو وہ آ کر مناظرے ہوتے، یہ اپنی چرب زبانی استعمال کرتا، فلسفہ استعمال کرتا، وہ اپنے دلائل دے کر جو ہے وہ چلے جاتے، بات اتنے کا کی تھی۔ لیکن مامون الرشید جو ہے وہ بیمار ہو گیا، بیمار ہونے کے بعد اس نے بغداد چھوڑ دیا اور وہ چل پڑا۔ جب وہ بغداد سے چلا گیا، اس کے بعد اس کے ابتدائی دور کے اندر آپ دیکھیے گا، جائیے جا کر تواریخ پڑھ لیجئے، آپ کے آخری دور کے اندر بغداد سے جب روانہ ہوتا ہے تو اب اس کے خطوط جاری ہوتے ہیں، آرڈر جاری ہوتے ہیں، علماء پر سزائیں جاری ہو گئی، علماء کو سزا دینے لگ گئے، سزا دینے کی آرڈر، سختی۔ تو وہ آپ ذرا غور سے پڑھیے گا، میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ ان خطوط کو پڑھیے۔ ایک پہلی بات میں آپ کو بتا دوں کہ بادشاہ خلیفہ جب خط نشر کرتے ہیں تو ان کا خط کتاب نہیں ہوتا، ان کے خط سے جملے مختصر ہوتے ہیں اور آرڈر آرڈر ہوتا ہے، بس مختصر جملے۔ یہ خط جب آپ پڑھیں گے جو مامون الرشید کے خلق قرآن کے مسئلے میں ہیں، یہ لگتا ہے کسی مولوی نے لکھے ہوئے، کسی فلسفی نے لکھے ہوئے، لمبے لمبی عبارتیں، اور اس عبارات کا جو ہے وہ طریقہ یہ بتلاتا ہے کہ خلیفہ کا خط لکھا ہوا نہیں ہے۔ تو بات بھی اصل میں یہ تھی کہ مامون جو ہے وہ آخری عمر میں بیمار ہو گیا، وہ بسترے علالت پر تھا۔ یہ جو وزیر ہے احمد بن ابی داؤد معتزلی، یہ وزیر بھی تھا اس کا اور خاص سیکرٹری بھی تھا۔ یہ کیا کرتا تھا، یہ خود لکھتا تھا، لکھنے کے بعد آپ پتہ نہیں سناتا تھا ابھی تک کہ نہیں سناتا تھا، لکھنے کے بعد وہ اسے اجازت لے لیتا کہ میں اس کو آپ کی طرف سے بھیج رہا ہوں، تو وہ آ گئی، اس کو کیا تھا، ٹھیک ہے بھیج دو، بھیج دیا۔ اب یہ لیٹر جو ہیں وہ آنے لگ گئے بغداد میں کہ سارے فقہا کو اکٹھا کرو، جو مانتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں مانتا تو اس کی گردن اڑا دو، قید کر دو۔ اب یہ اتنے سنگین خط جب آخر میں آنے لگے تو یہی مامون بغداد میں رہتے ہوئے اتنے سخت آرڈر کیوں نہیں دے رہا تھا، یہ شک میں ڈال دیا، وہاں جا کر یہ آرڈر کیوں دینے لگا، اور آرڈر بھی اس وقت کہ جب یہ بالکل بستر علالت پر ہے، بلکہ بستر مرگ پر ہے۔ تو لگتا ہے کہ مامون کی کارستانی نہیں ہے، لیکن ظلم شروع ہو گیا، بلایا جاتا زر اور زور دونوں کے ساتھ، علماء کو بلایا جاتا کہ آپ اس کو مانو، اکثر لوگوں نے ماننا شروع کر دیا، لیکن امام احمد بن محمد بن حنبل، محمد بن نوح، امام یوسف بن یحییٰ البویتی مصری، نعیم بن حماد، یہ چار آدمی ایسے تھے کہ جنہوں نے انکار کر دیا۔ امام احمد بن محمد بن حنبل، محمد بن نوح رستے میں ان کا وصال ہو گیا، امام یوسف بن یحییٰ البویتی ان کا بھی وصال جو ہے قید کے اندر ہو گیا، نعیم بن حماد ان کا وصال جو ہے واسق باللہ کے دور میں قید میں ہو گیا، بچے صرف تو امام احمد بن محمد بن حنبل بچے۔ آپ کو 2 سال 4 ماہ تک قید میں رکھا گیا اور روزانہ کوڑے مارے جاتے ہیں۔ ایک دفعہ مامون کے دربار میں آپ حاضر ہوئے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ حاضر نہیں ہوئے، حاضر ہوئے ہیں آپ، لیکن گفتگو ایسے رہتی۔ ایک مرتبہ پابا زنجیر بھی غالباً
کہتے ہیں کہ جب بلایا گیا ویسے دربار میں پہلے ہوئے، پابہ زنجیر جب پہنچے تو رستے میں اس کا انتقال ہو گیا تھا جب آپ کو گرفتار کر کے لے جایا جا رہا تھا، لیکن جب وہ بغداد میں تھا تو آپ دربار میں پہنچے، تو آپ نے درباریوں سے مخاطب ہو کے کہا اگر قرآن حادث ہو تو یہ اس کا کلام ہے، درباریوں یہ بتاؤ اگر قرآن حادث ہو تو یہ اس کا کلام ہے، پھر اللہ کی ذات محل حادث ہوگی اور یہ محال ہے، قرآن مخلوق ہے، مجھے یہ بتاؤ کہ یہ بات ضروریات دین سے ہے یا نہیں، اگر اس بات کو مانے بغیر دین مکمل نہیں ہوتا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے اور تمہارے علاوہ دوسرے تمام علماء نے اس کو کیوں چھپایا، بتاؤ سب چھپ، اگر مخلوق مانو گے تو یہ ایک کتاب عام کتاب ہو جائے گی کہ جس کے لیے پھر نبی کی ضرورت نہیں ہوگی، تمہاری عقل کی ضرورت ہوگی، اور شاید تم لوگ یہی چاہتے ہو، یہ آپ کی تقریر تھی کہ اصحاب عدل توحید یہ سارے کے سارے جو ہیں پریشان ہو گئے، اس جماعت کا صدر چپ اور آپ دربار میں کھڑے، آپ کے سامنے دو بندوں کو قتل کر دیا گیا، دو بندوں کو قتل کیا گیا لیکن آپ ذرا بھی مرعوب نہیں ہوئے، آپ کی نظر پڑ گئی ایک آدمی پر کہ جو امام شافعی کا ماننے والا تھا، آپ اس کی طرف دیکھ کے کہنے لگے وہ ایک بات تو بتاؤ، کیا تمہیں یاد ہے کہ موضع پر مسا کرنے کے بارے میں امام شافعی رحمت اللہ کا کوئی قول تمہیں یاد ہے؟ لوگ حیران ہے کہ بھائی یہاں گردن اڑا دی گئی ہے اور یہ آدمی یہاں بھی فکر کے مسائل میں پڑا ہوا ہے، مامون مر گیا، لیکن مامون مرتے ہوئے وصیت کر گیا اپنے جانشین اور بھائی معتصم کو کہ میرے بعد توحید کا خیال رکھنا، قرآن مخلوق ہے اسے ضرور عام کرنا، تبھی توحید بچے گی، ورنہ توحید جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی، اور عدل و توحید کی جماعت کا بانی احمد بن ابی داؤد معتزلی، اسی کو اپنا سب کچھ سمجھنا، یہی تمہارا وزیر، یہی تمہارا سب کچھ ہے، جو کہے اس کی ماننا، معتصم کا دور آیا، اس کا ظلم بڑھ گیا، امام احمد کا مسالہ معتزلی کے ہاتھ میں چلا گیا، اس نے قید میں پھر خوب کوڑے لگوائے، ایک آدمی تھک جاتا دوسرا مارنے لگ جاتا، دوسرا تھک جاتا تیسرا مارنے لگ جاتا، اور جب آپ مار کھاتے کھاتے بے ہوش ہو جاتے تو تلوار کی کوچ سے آپ کو اٹھایا جاتا، یوں مار کے اٹھو، اللہ اکبر، ڈیڑھ سال تک آپ کو روزانہ پیٹا گیا، آپ اندازہ کیجئے، ایک سال چھ ماہ تک آپ کو روزانہ پیٹا گیا، اور جب دیکھا کہ لوگوں کے اندر اب اثر جو ہے وہ غلط پڑنے لگ گیا، کہیں لوگ خلاف نہ ہو جائے، چھوڑ دیا گیا آپ کو، آپ جب گھر آئے تو جسم کا کوئی حصہ نہیں تھا جو پھٹا ہوا نہیں اور کٹا ہوا نہیں، کئی ماہ تک آپ کا علاج ہوتا رہا، جب آپ ٹھیک ہوئے تو جامع مسجد میں آئے، جامع مسجد میں آئے تو اب پتا چلا کہ بھئی لوگ تو جوک در جوک اکٹھا ہونے لگ گئے، گورنمنٹ کو پریشانی ہوگی، حکم جاری کیا گیا، اب جب آپ ٹھیک ہوئے تو معتصم مر چکا تھا، واسق کا دور آ گیا تھا، واسق بھی معتصم کے نقشے قدم پہ چل رہا ہے، تو واسق کا جب دور آیا تو واسق جو ہے نا اس پہ ذرا اثر کم تھا، اتنا زیادہ نہیں اثر کم تھا، لیکن اثر تو تھا، اب اس نے قید سے تو نکال دیا لیکن حکم جاری کیا کہ آپ جامع مسجد میں نماز نہیں پڑھ سکتے، آپ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، آپ تدریس نہیں کر سکتے، آپ کسی سے مل نہیں سکتے، گویا کہ گھر کے اندر نظر بند کر دیا گیا، اور انہی سالوں کے اندر آپ نے پھر المسند جو ہے وہ لکھی، آپ کی جو کتاب ہے، آپ کے بیٹوں کو آپ املا کرواتے تھے اور وہ لکھتے تھے، کیونکہ اور تو کوئی آ نہیں سکتا تھا، واسق بلا کے دور کے اندر واسق بلا نے بھی توبہ کی اور اس کا اثر بھی کم ہوا، ہوا کیا کہ قرآن مخلوق ہے یہ مذاق بن گیا، ایک چیز جس کے پیچھے خلوص نہیں ہوتا، جس کے پیچھے کوئی سچائی نہیں ہوتی، وہ ایک دور کے بعد ختم ہو جاتی، آپ دیکھ لیجئے وہی سعودی عرب کہ جس میں قبروں کے بارے میں اور قبروں پر جانے کے بارے میں سختی تھی، اب اسی سعودی عرب کے اندر کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی کے ڈاکٹر موسیٰ جو ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ میں قبر پہ جاتا ہوں، میں دعا پڑھتا ہوں، تو یہ تبدیلی آتی رہتی ہے، تو واسق ایک دن بیٹھا ہوا تو ایک مسخرہ آ گیا، آپ کو پتا بادشاہوں کے درباروں میں مسخرے تو ہوتے ہیں، مسخرہ آ گیا، آگے کہنے لگا، آتا ہی داخل ہوا تو آ کے کرتا ہے، کہتا امیر المومنین
اللہ آپ کو قرآن کے بارے میں اجر دے. واسی بولا کم بخت, قرآن کوئی مرنے کی چیز ہے؟ کہنے لگا حضور ہر مخلوق نے مرنا ہے, تو قرآن بھی مخلوق ہے. تو امیر المومنین ایک بات بتائیے, قرآن اگر مر گیا تو تراوی میں کیا پڑھیں گے؟ پھر سارا دربار ہنسنے لگا, واسی خود ہنس پڑا. اب آپ دیکھیے اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ مسئلہ جو اصحاب عدل و توحید نے اٹھایا تھا وہ کتنا مذاق بن کے رہ گیا, کیونکہ حقیقت ہی نہیں ہے کچھ. جب یہ مذاق بن کے رہ گیا تو واسی نے کہا چلو چپ ہو جاؤ, نکل جاؤ. پھر ایک مرتبہ ایک صاحب کو گرفتار کر کے لایا گیا, واسی کو دربار لگا کے بیٹھا ہوا. وہ صاحب آئے, آ کے کہنے لگے تم لوگوں کو کافر بنا بنا کے قتل کر رہے ہو, اس بنیادی عقیدے کی حضور کو, صحابہ کو, تابعین کو خبر تھی کہ نہیں؟ اگر خبر تھی تو بنیادی عقیدے کی تبلیغ کیوں نہ کی؟ اگر تم کہو کہ خبر تھی, سکوت کیا, تو پھر تم سکوت کیوں نہیں کرتے؟ اگر بولو کہ ان کو خبر نہ تھی تو بتاؤ اتنا اہم بنیادی مسئلہ جو توحید کو ہلا دے, حضور اور صحابہ کو معلوم نہ تھا تو تمہیں کیسے معلوم ہو گیا؟ دربار میں سناٹا چھا گیا. واسی ایک دم اچھلا اٹھا, کہنے لگا واہ واہ, جاؤ معاف کیا, سمجھ آ گئی مجھے. تو واسی کے دور سے یہ جو اصحاب عدل و توحید تھے ان کو سمجھ آ گئی کہ اب ہم توحید کے نام پر لوگوں کو اور بادشاہ کو گمراہ نہیں کر سکتے. اب مسئلہ کمزور ہو گیا تو واسق کے مرتے ہی نظر بندی ختم ہو گئی, نظر بندی بھی ختم. 5 سال کے بعد یہ سلسلہ جو ہے وہ ختم ہوا. 232 ہجری میں امام احمد بن محمد بن حنبل عزت و وقار کے ساتھ مسند پر جلوہ افروز ہوئے, تعلیم و تبلیغ شروع ہوئی اور نام و نہاد اصحاب عدل و توحید مٹ گئے. جس کو وہ کافر کہتے تھے اس کا نام آج تک زندہ ہے, اور کوئی بھی آدمی معتزلہ کو اچھے نام سے یاد نہیں کرتا. آپ نے بہت سی کتابیں بھی لکھی, سب سے بڑی کتاب اور آپ کی بڑی کرامت المسند ہے یہ کتاب. آپ نے خود اپنے بیٹوں عبداللہ بن احمد اور اصالح بن احمد اور آپ کے بھتیجے حنبل بن اسحاق, جب آپ کی نظر بندی تھی نا تو تب آپ لکھواتے تھے, تو آپ فرمایا کرتے تھے حدیث صرف لکھنا, اس کے ساتھ اور کچھ نہیں لکھنا تم نے. لیکن جب آپ کی دنیا سے آپ تشریف لے گئے تو پھر آپ کے بیٹے نے بعد میں تشریحات اور فتاوی بھی ساتھ جو ہیں وہ ملا دی, وہ بھی ساتھ لکھ دی. 180 ہجری سے جو احادیث آپ نے یاد کرنا شروع کی تھی وہ آپ نے 225 ہجری میں بچوں کو لکھوائی لکھا. اس کتاب کے اندر امام احمد نے رحمت اللہ علیہ نے حدیث کو صحابہ کی ترتیب پہ لکھا, جس طرح صحابہ کا مرتبہ تھا خلفائے راشدین, پھر اس کے بعد. تو ایک صحابہ سے جتنی حدیث روایت ہیں وہ آپ نے مسند میں لکھ دی. یہ آپ کا ذرا ڈیفرنٹ سٹائل ہے کہ آپ نے ایسا نہیں کیا کہ پہلے وضو, طہارت, وضو, یہ اس طرح کے مسائل, اذان, نماز. نہ آپ نے کہا صحابہ, پہلا صحابی کون, اس کی جتنی حدیثیں ہیں چاہے وہ جس ٹاپک پہ ساری جمع کر دو, پھر دوسرا صحابی, اس طریقے سے. یہ آپ کا طریقہ رہا. کتاب ناسخ منسوخ, کتاب المناسک, کتاب الاعمال, کتاب الزہد, کتاب الفضائل. تو امام احمد نے دوسرے آئمہ کی طرح فتاوی اور یہ چیزیں ساری جو تھیں یہ مدور نہیں کی. ہاں اب یہ معلوم نہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کے دور کے اندر جو ہیں وہ لوگ عقل کو استعمال کرتے تھے, آراء کو استعمال کرتے تھے, تو آپ نے کہا کہ میں اتنی مخالفت کروں اس کی کہ لوگ صرف حدیث کو دیکھنے لگ جائیں. آپ بھی مجدد ہیں, مجتہد ہیں, تو آپ نے اس کا حل جو ہے وہ یہی جانا شاید. تو فقہ کے جتنے فتاوی آپ دیتے تھے, جیسے خراسان میں آپ نے فتاوا جو دیے تھے, بعد میں جب آپ بغداد میں آئے تو آپ نے دیکھا کسی کے ہاتھ میں, تو آپ نے رجوع کر لی, کہنے لگے میں نے یہ بیان, میں رجوع کرتا ہوں ان سے. اسی طرح یہی وجہ ہے کہ جب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے فتاوا کو پڑھا جاتا ہے تو تضاد پایا جاتا ہے اس کے اندر, کہ ایک دفعہ آپ نے بیان کیا دوسری دفعہ. خیر میں ان سلسلوں میں پڑھنا نہیں چاہتا, میری تو یہ بتانا ہے, صرف ان کی سیرت کو بتانا ہے کہ انہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کو اپنایا اور ان کو آگے جو ہے وہ پھیلایا. تو ماہ ربیع الاول کی 4 تاریخ کو آپ شدید بیمار ہو گئے, 9 روز تک بیمار رہے. بروز جمعہ 241 ہجری 12 ربیع النور کو آپ دنیا سے کوچ کر گئے, اور آپ کی عمر جو ہے وہ 77 سال تھی. آپ کی وفات جو ہے وہ جنگل کی آگ کی طرح دنیا میں پھیل گئی, لوگ آ گئے. اتنا جنازہ ہوا
کہ کہتے ہیں کہ 800,000 لوگ آئے، عبد الوہاب وراق کہتے ہیں کہ 1,000,000 لوگ آئے، اور جب جنازے کے لیے صفیں بننے لگی تو بغداد کے اندر کوئی ایسی جگہ نہیں کہ جہاں بندے کھڑے ہوئے نظر نہ آئے، چھتوں پر، گلیوں میں، محلے میں، ایون کے کشتیوں کے اوپر لوگوں کو کھڑا ہونا پڑا، ہر جگہ آدمی ہی آدمی نظر آ رہے. تو آپ کا جو ہے وہ جنازہ پڑا گیا. تو کہتے ہیں کہ 40,000 غیر مسلموں نے اسلام قبول کر لی، ہر آنکھ اشکبار تھی آپ کے جانے. یہ کہ جن کو لوگ کہتے تھے کہ توحید خطرے میں ہے اس کے جملے کی وجہ سے، اگر یہ نہیں مانے گا تو توحید تباہ ہو جائے گی، دیکھو وہ پورا بغداد اس کے جنازے میں شامل ہے. اور یہ بات آپ نے اپنی زندگی میں کہہ دی تھی. امام داراقطنی نے روایت کرتے ہیں سالح بن زید سے، وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن احمد بن حنبل سے کہ بتا دو معتزلہ کو، میرے ابا نے کہا تھا بتا دو معتزلہ کو، تمہارے اور ہمارے درمیان انصاف میری نماز جنازہ میں ہو جائے گا. اللہ اکبر. چل کر کہتے ہیں ایک ہفتے تک آپ کی قبر مبارک کے اوپر لوگ آ کر نماز پڑھتے رہے، اتنا جنازہ، اتنے لوگ تھے. ساٹھ ہزار تو صرف عورتیں بعد میں آئی تھیں، جبکہ روکا گیا ان کو کہ نہیں جانا، لیکن نہیں، اتنی عقیدت اور محبت تھی بغداد کے لوگوں کو آپ سے. اس سے بڑھ کر اور کیا مقام ہو سکتا ہے کہ پیران پیر، دستگیر شہباز الہ مکانی، قندیل نورانی، الشیخ سید عبد القادر جیلانی، الحسنی والحسینی رحمت اللہ علیہ آپ کے پیروکار، آپ بھی حنبلی ہیں. میں تو ان کے لیے فاتحہ پڑھ چکا، آپ بھی ان کے لیے فاتحہ پڑھ دیجئے. خدا تعالیٰ اور رحمت نازل فرمائے. اجازت دیجئے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.